لاہور تعلیمی بورڈ کے زیر اہتمام میٹرک کے امتحانات شروع. 5,22,000 امیدواروں کے لیے 826 امتحانی مراکز. پہلی شفٹ میں عربی، بزنس اسٹڈیز، لباس اور پارچہ بافی کا پیپر. دوسری شفٹ میں غذا و غذائیت اور جغرافیہ کا پرچہ. وزیر ریلوے شیخ رشید کی زیر صدارت ہیڈ کوارٹر میں اجلاس. ٹرینوں کی آمدن، زمینوں اور فائنانشل پوزیشن پر بریفنگ. لائن آف کنٹرول پر بلا اشتعال فائرنگ بھارتی دہشت کرتی ہے. 22 کروڑ پاکستانی ملکی دفاع کے لیے پاک فوج کے ساتھ ہیں. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی سکھ یاتریوں سے ملاقات میں گفتگو. بولے دہشت گردی کے خاتمے اور عالمی امن کے لیے دنیا میں پاکستان نے اہم کردار ادا کیا. بھارتی اداکار شتروگھن سنہا کی لاہور میں مصروفیہ. کاروباری شخصیت اسد احسان کے بیٹے کی دعوت ولیمہ میں شرکت. لاہور پولیس ناکام. 2020 کا پہلا مہینہ جرائم پیشوں کے نام. گن پوائنٹ پر لوٹ مار. چھینا جبٹی میں 150% اضافہ ہو گیا. بچوں اور بچیوں سے زیادتی کے واقعات بھی 200% بڑھ گئے. شہری 10 کروڑ نقدی اور 53 موٹر سائیکلوں سے محروم ہو گئے. 27 پھول اور گلیاں جنسی درندوں کے ہاتھوں مسلی گئیں. 2 ملزمان حوالات سے فرار ہو گئے. مال کی حفاظت کرتے 4 لاہوری جان سے بھی چلے گئے. پولیس کی نااہلی سے 2020 کا جنوری قیامت کا مہینہ بن گیا. ایس ایس پی مفخر عدیل تحال پولیس کی نظروں سے اوجھل. 3 بار لوکیشن تبدیل کر لی. تیزاب لانے والے ملزم بھی فی الحال گرفتار نہ ہو سکے. سہولت کاری کے حصول کے لیے چالاک پولیس افسر نے قتل کی واردات کا نام ڈراما شوٹ رکھ لیا. شوٹنگ کے نام پر تیزاب اور آلائے قتل بھی منگوایا. اسد بھٹی اور مفرور ایس ایس پی کے دوستوں نے نیا انکشاف کر دیا. ذاتی دشمنی پر قتل کے مقدمے میں دہشت گردی ایکٹ نہیں لگے گا. صرف دہشت گردی پھیلانے کے مقدمات ہی اے ٹی سی بھجوائے جائیں گے. سپریم کورٹ کی جانب سے تشریح کے بعد اہم پیش رفت. اے ٹی سی سے 8 مقدمات سیشن کورٹ منتقل کر دیے گئے.